अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, 3 खबरों पर तफसील से हम बात करेंगे। पहली खबर, इमरान खान ने जेल से आर्मी चीफ के नाम एक नया पैगाम जारी किया। ये पैगाम क्या है? और फिर कप्तान से बरतानवी सहाफ़ी की मुलाकात, मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बरतानवी सहाफ़ी का क्या कहना था। और फिर आपको ये भी बताएंगे कि आज पूरा पाकिस्तान मैदान जंग बना रहा और इस वक्त भी इस्लामाबाद में धरना जारी है। जमात इस्लामी का, तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी के तकरीबन 2000 से ज़ायद कारकुनों को गिरफ्तार किया गया पूरे मुल्क के अंदर। कराची से लेकर इस्लामाबाद तक इस वक्त की क्या सूरत हाल है, इससे हम आपको अपडेट करेंगे। और फिर एक तकाबली जायज़ा भी आपके सामने रखेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत का और जमात इस्लामी जो स्ट्रीट पावर इस वक्त जिसका मुजाहरा कर रही है पाकिस्तान की सड़कों पर, कौन कितना कामयाब रहा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या सीखना चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से एक इंतहाई अहम फैसला भी आया और रियासत की किस तरह से छितरोल की गई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से, इसका भी हाल अहवाल आपके सामने रखेंगे। लेकिन व्यूअर्स, अलीमा खान साहिबा ने जेल के बाहर गुफ्तगू की और इमरान खान का पैगाम पाकिस्तान की आवाम, इस्टेब्लिशमेंट और सियासी जमातों को पहुंचाया। वो ये कहती हैं कि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मुकम्मल तौर पर हार चुके हैं। ये इंतशार फैलाने की कोशिश करते हैं, ये फौज और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को आमने सामने लाकर खड़ा करना चाहते हैं। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फौज से लड़ाई कराना चाहते हैं और इसका मतलब ये है कि ये पूरी आवाम को फौज के आमने सामने करना चाहते हैं। फौज पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है और हम इस लड़ाई को किसी सूरत भी नहीं होने देंगे। ये हमेशा से इनका वतीरा है ना। आप पिछले एक तकरीबन साल का अगर बयानिया नून लीग का उठाकर देखें तो जब भी तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की बात की है या फिर रैली निकालने की या किसी जलसे की, तो कहा ही जाता है कि आप सड़कों पर आकर जो है गदर मचाएंगे, हम आपको किसी सूरत भी एहतजाज और जलसे करने नहीं देंगे। और जानबूझकर कहा यह जाता है कि जनाब इन्होंने 9 मई को दहशतगर्दी की और जिस तरह से रियासत के खिलाफ रियासत की रेड को चैलेंज किया, ऐन मुमकिन है कि दोबारा से लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पैदा करे। ये उनके पास एक एक्सक्यूज़ है जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान की फ़ौज का नाम इस्तेमाल करके, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का नाम इस्तेमाल करके ये तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ सारे इक़दाम कर रहे हैं। अलीमा खान ने यह भी कहा कि यहाँ पर रूल ऑफ लॉ नहीं है, यहाँ पर जमहूरियत नहीं है, यहाँ पर लोगों को घरों से उठाया जाता है, मईशत तबाही की तरफ गामजन है, लोग कारोबार छोड़कर, मुल्क छोड़कर बाहर जा रहे हैं और ये सिर्फ पीडीएम हुकूमत की तरफ से सब कुछ हो रहा है। पीडीएम की हुकूमत और मौजूदा हुकूमत ये एक ही कॉन्टीन्यूटी है पिछले 3 बरस से। यानी पिछले 3 बरस से अगर कोई कह रहा है कि नवाज शरीफ की हुकूमत, तो अब भाई ऐसा नहीं है। पिछले 3 बरस से इन्हीं लोगों की हुकूमत हम पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं और ये कॉन्टीन्यूटी है। अक्सर लोग ये कहते हैं जी कि हमें तो सिर्फ कुछ महीने ही मिले, हम आकर बैठ गए। याद रखिएगा कि जो पिछली हुकूमत थी, शहबाज शरीफ साहब ने पाकिस्तान के अंदर खूब गदर मचाया। निगरान हुकूमत आती है, वो इस गदर को कंटिन्यू करती है और अब ये जो तीसरा इन्हें मौका मिला, अब पाकिस्तान में ये सिर्फ एक दौर का मसला नहीं है नवाज शरीफ का। इमरान खान की हुकूमत जाने के बाद 3 जो अदवार थे इनके पास आए और इन्होंने पाकिस्तान का क्या हल किया। IPPs और बिजली का मामला जो है वो आज लोगों के हाथ से बाहर निकलता जा रहा है। मैं आज ना वैसे ही कंपेयर कर रहा था और आप भी कंपैरिजन कीजिएगा। बरतानिया में इतने बिजली के बिल नहीं हैं जितने पाकिस्तान में हमें अदा करने पड़ रहे हैं। मैंने आज इत्तफाक से जो हमारा लैंडलॉर्ड है इससे मैंने पूछा कि कितना बिजली का बिल आ जाता है, तो उसने मुझे बताया कि इतने पाउंड्स पूरे घर का बिल, और अच्छा खासा बड़ा घर है, यहाँ पे तकरीबन 5 से 6 लोग रहते हैं। और पता ये चला कि इतना बिजली का बिल बरतानिया की सरकार को हम नहीं देते, यहाँ पर जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनको हम नहीं देते, जितना पाकिस्तान में हम इन खानदानों की जेबों में डाल रहे हैं। तो मुझे तो हैरानगी हुई है जी इस मामले को भी देखकर, चूंकि कहा ही जाता है ना जी कि पाउंड महंगा है और पाउंड महंगा होने के बावजूद इतना बिल बरतानिया में हम कम से कम अदा नहीं कर रहे। व्यूअर्स, अलीमा खान ने एक और भी बात बड़ी इंपॉर्टेंट की और ये इमरान खान की तरफ से जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान के आर्मी चीफ के नाम ये पैगाम है और वो ये कहते हैं कि हम दरख्वास्त कर सकते हैं कि आप मुल्क की खातिर न्यूट्रल हो जाएं, इस मुल्क को चलने दें, इस मुल्क को आगे बढ़ने दें। ये मुल्क तभी तरक्की करेगा जब पाकिस्तान की अफवाज जो है वो एपॉलिटिकल हो जाए। 9 मई के हवाले से इमरान खान का ये पैगाम सामने आया कि सिर्फ 9 मई की CCTV फुटेजेस अगर आप बाहर ले आए ना तो कौम को ये पता चल जाएगा कि कौन साजिश कर रहा है। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले भी कहती रही है और अब भी ये कह रही है
کہ اگر سی سی ٹی وی فوٹیجز کے ذریعے لوگوں کا تعین کر لیا جائے کہ یہ لوگ کون تھے جنہوں نے جناح ہاؤس میں گھس کر پاکستان کی فوجی تنصیبات جی ایچ کیو اور اس کے علاوہ دیگر شہروں میں جہاں جہاں بھی جو شہداء کی یادگاریں تھیں ان کو تباہ کیا، ان کی صرف شکلیں پہچان کر نادرا سے اگر آپ جرمنی میں فرینکفرٹ کے اندر جنہوں نے حملہ کیا ان کی پہچان جو ہے وہ نادرا سے کروا سکتے ہیں فوٹیجز کی مدد سے، تو پھر یہ سی سی ٹی وی فوٹیجز کی مدد سے پاکستان میں کیوں نہیں ہو سکتا؟ آپ پاکستان کے اندر آپ چاہتے ہیں کہ تمام لوگ ملک کی ترقی کے لیے کام کریں، تو پھر اس معاملے کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے کا طریقہ کار یہ ہے کہ وہ لوگ جو اس پہ ملوث تھے کسی کے کہنے میں کسی کے بہکاوے میں آئے، یعنی تمام جو لیئرز ہیں یہ تباہی کی، ہر لیئر کا پوسٹ مارٹم ہو اور پتہ یہ کرایا جائے کہ بچے وہاں پر موجود تھے کس کے کہنے پر آئے، اور بڑے جو وہاں پر گئے کس نے ان کو وہاں پر بھیجا، اور کون سے ایسے عناصر تھے جو 9 مئی میں ملوث ہیں۔ تو یہ آپ کو پتہ لگ جائے گا، اور عمران خان یہ بات ہمیشہ سے کرتے رہے۔ ویورز، اب یہی حل ہے آگے بڑھنے کا، یہی طریقہ کار ہے پاکستان کے اندر ترقی اور خوشحالی کا جو راستہ ہے، دروازہ ہے کھولنے کا، چونکہ آپ کا 9 مئی کا بیانیہ پاکستان کو تباہ کر رہا ہے۔ یہ صرف فوج کا معاملہ نہیں رہا بلکہ پاکستان کی سالمیت کا معاملہ بن گیا، چونکہ مہنگائی جو ایشو ہے اس کے اوپر عطا تارڑ تقریر نہیں کرتا، وہ قوم کو بریف نہیں کر رہا کہ آئی پی پیز کے اندر شہباز اور باقی جو خاندان کے لوگ ہیں اور آصف علی زرداری، جہانگیر ترین اینڈ کمپنی، منشا گروپ، اگر آپ وہ لسٹ اٹھا کر دیکھیں تو بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ یار یہ اتنے خاندان پاکستان کی بجلی کے اوپر قابض ہیں، آئی پی پیز کے مہنگے معاہدے کس نے کیے؟ پاکستان پیپلز پارٹی جو خاموشی سے بیٹھی ہوئی ہے ان سے کوئی سوال نہیں کر رہا، لیکن یہ سوال ضرور ہوتا ہے کہ یہ ریڈ زون تک نہیں جائیں گے، سیل کر دو، کنٹینر کتنے پہنچے، اور یہاں پر ڈرامے کر کے ایک جھوٹی شہرت حاصل کرنے کے لیے ان کے لوگ جو ہیں وہ عمران خان کا نام استعمال کرتے ہیں۔ وہ جو نیلی پری تھی جس نے طاہر انجم کو لال پیلا کیا، پتہ بھی یہ چلا ہے کہ یہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے سب کچھ کیا گیا۔ اس بیوقوف کو یہ نہیں پتا تھا کہ آپ کی لوکیشن ٹریس ہو جاتی ہے، آپ کے کتنی دفعہ کس سے رابطے ہوئے، اور اب یہ خبر ویور سامنے آ رہی ہے کہ یہ سستی شہرت کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اس ملک کے اندر جو ایشوز ہیں اس پہ بات کوئی نہیں کرتا، اسے پکڑ لو، اسے چھوڑ دو، اسے زور سے پکڑنا اور اسے کبھی نہ چھوڑنا، یہ پاکستان کے اندر اس وقت سچویشن بنی ہوئی ہے۔ ویورز، خان صاحب جو آکسفورڈ کی خبر ہم نے یہاں سے بریک بھی کی تھی، اور آکسفورڈ الیکشن کے حوالے سے علیمہ خان سے بھی سوال ہوا تو اس پہ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایلومنائی جو ہیں آکسفورڈ کے، انہوں نے عمران خان کا نام جو ہے نامزد کیا ہے، اور پاکستان، میں یہاں پہ لوگوں سے بات کر رہا تھا، پاکستان کے لوگ اور پاکستان جس کا ووٹ ہے اور جو لوگ اس الیکشن کے اندر جس طرح حصہ لے سکتے ہیں، بھرپور سپورٹ کا اعلان جو ہے وہ کیا گیا ہے، اور عمران خان کا نام آبویسلی یہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے، اور اس الیکشن میں اگر عمران خان جیت کے چانسلر بن گئے آکسفورڈ یونیورسٹی کے، تو پھر نواز شریف صاحب کو جو ہے سیاست سے ہمیشہ کے لیے اپنے آپ کو کنارہ کشی جو ہے وہ اختیار کرنی چاہیے، چونکہ لیڈر ایسے ہی ہوتے ہیں جن کے نام ڈالنے کے لیے گھر کا بورڈ یا گھر کی کچن کیبنٹ نہیں تیار کرنی پڑتی، بلکہ دنیا خود سے آپ کو نامزد کرتی ہے اپنی قیادت کے لیے۔ ویورز، آج کی سماعت کے حوالے سے بھی کچھ بڑی امپورٹنٹ باتیں، کیونکہ خبر یہ آئی تھی صبح کہ خان صاحب باہر نہیں آئے، وکلا اندر نہیں تھے، تو جج صاحب نے کہا کہ آئندہ اگر آپ نے سماعت کے اوپر جرا مکمل نہ کی تو پھر ہم فیصلہ دیں گے۔ اب ہوا یہ جی کہ آج کی سماعت کے حوالے سے کہا کہ جج صاحب کو پولیس والوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کے وکلا نہیں آئے، جبکہ ہمارے وکلا بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر سلمان صفدر، سلمان گل، یہ سب جو ہیں لوگ صبح اڈیالہ جیل آئے، لیکن جج صاحب نے سماعت ملتوی کر دی۔ اڈیالہ جیل کا انتظام ایک کرنل چلا رہا ہے، وہ کرنل وکلا کو اندر جانے نہیں دیتا، اور نعیم پنجوتا صاحب نے بھی جس حوالے سے کہا تھا کہ جھوٹ بولا جاتا ہے، اور جھوٹ بول کر القادری ٹرسٹ کیس کی سماعت ملتوی کی گئی، جبکہ سارے وکلا اپنے ٹائم پر یہاں پر تقریباً 9:30 پہ وہاں پہ پہنچ چکے تھے۔ اس میں سلمان اکرم راجہ ہیں، بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر سلمان صفدر ہیں، ایڈوکیٹ عثمان گل ہیں، مشال یوسفزئی، سب یہ اڈیالہ جیل میں موجود تھے، لیکن انہیں اندر جانے نہیں دیا گیا، اور اندر سے خبر یہ آئی کہ سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی گئی ہے۔ آپ کو ویورز اس سے پہلے بھی یاد ہوگا کہ یہی سب کچھ جو ہے وہ کیا گیا، اسٹیٹ کونسل کے حوالے کیس کو کر کے عمران خان کے خلاف فیصلہ سنایا گیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف اور خان صاحب کا ایک جملہ بڑا ہی امپورٹنٹ ہے، اور انہیں عزت اور احترام سے ایک درخواست کی گئی ہے کہ سرکار آپ جلد سے جلد ہمارے کیسز سے اپنے آپ کو الگ کر لیں، اور ججز کمیٹی کو ایک درخواست کی گئی ہے جس میں قاضی صاحب کے حوالے سے تمام باتیں کہی گئی کہ جتنے بھی تحریک انصاف کے کیسز ہیں ان میں اب یہ نہیں بیٹھیں گے۔ وہ جو برطانوی صحافی والا معاملہ ہے، یہ چارلس گلاس جو تھے
انہیں اجازت نہیں دی گئی. وہ پہنچے ہیں، برطانوی صحافی ہیں اور عمران خان کے دوست ہیں، اور ان سے وہ جیل ملنے کے لیے گئے تھے اور انہیں جیل حکام نے ملنے نہیں دیا. وہ اپنے ایز اے جرنلسٹ وہاں پر موجود نہیں تھے، بلکہ وہ جاننا چاہتے تھے کہ عمران خان کس حالت میں ہیں، اور ایک دوست کی حیثیت سے وہ اڈیالہ جیل آئے، اور لیکن انہیں اڈیالہ جیل میں عمران خان سے ملنے نہیں دیا گیا. اس پر انہوں نے ایک بیان بھی جاری کیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں ایک دوست کی حیثیت سے اڈیالہ جیل آیا. میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کو جیل کی سلاخوں کے پیچھے نہیں ہونا چاہیے. میں امید کرتا ہوں کہ عمران خان جلد جیل سے رہا ہوں گے. اور پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ عمران خان ایک سخت جیل کاٹ رہے ہیں. وہ اپنی بیرک میں سورج نہیں دیکھ سکتے. آپ کو جان بوجھ کر ایک ایسے کمرے میں رکھا گیا جس کی کوئی کھڑکی نہیں ہے، اور جو کھڑکی تھی اسے بھی بند کروا دیا گیا تاکہ سورج نہ دیکھ سکیں، آسمان خان صاحب نہ دیکھ سکیں، ٹھنڈی ہوا جو ہے وہ عمران خان کی بیرک میں نہ جا سکے. اور یہ سب کچھ جان بوجھ کر ایک پلاننگ کے تحت سب کچھ کیا گیا. آپ ایک چھوٹے سے کمرے میں جس کے در و دیوار ہر وقت بند ہوں اور انسان جو ہے وہ مشکل میں آ جاتا ہے. اور یہ کوئی آسان جیل نہیں ہے جو اس وقت عمران خان کاٹ رہے ہیں. عمران خان اپنے خاندان اور دوستوں سے ملاقات نہیں کر سکتے. ایک پورا شیڈیول ہے، ایک کرنل صاحب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں جو اس شیڈیول کو مانیٹر کرتے ہیں. اور خان صاحب کے حوالے سے پھر یہ جو برطانوی صحافی جو ان کے دوست بھی ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ مشکل انسان ہے. جیل میں وہ کتابیں پڑھ رہے ہیں اور عبادت کر رہے ہیں. عمران خان جیل میں خود کو پاکستان میں ہونے والے ڈرامے کے لیے تیار کر رہے ہیں. اس ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو سائفر کیس میں وکلا موجود ہوتے تھے لیکن سماعت ملتوی کر دی جاتی. آپ نے متعدد دفعہ ایسا دیکھا، وکلا کو اندر جانے نہیں دیا جاتا. ایک بار وارننگ دی گئی اور اگلی بار سرکاری وکیل تعینات کر دیا گیا، اور اس وکیل نے ایک دن میں گواہان پر جرح کی اور اگلے دن فیصلہ سنا دیا گیا. کیا اس بار بھی القادری ٹرسٹ کیس میں ایسا ہی ہونے جا رہا ہے؟ یہ بہت ہی اہم سوال ہے. میں ویورز اب آپ کو یہ جو پاکستان کے اندر اس وقت گرفتاریاں ہو رہی ہیں اس وقت کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ڈی چوک سے جی گرفتاریاں اس وقت ہوئی ہیں اور جماعت اسلامی کے ہزاروں کارکنان اس وقت اسلام آباد کے اندر موجود ہیں. رکاوٹوں کو عبور کر کے ڈی چوک یہ پہنچے ہیں، اور جو ان کے قائد ہیں جماعت اسلامی کے، جو پنڈی کی قیادت ہے انہیں لیڈ کر رہی ہے، اور لیاقت باغ کے پاس بھی لوگوں نے دھرنا دے دیا ہے. خبر یہ بھی ہے کہ تقریباً 2000 سے زائد لوگوں کو گرفتار کیا گیا. بختر گاڑیاں جو قیدی وینز ہیں ان کو بھی پہنچایا گیا ہے. اور اب سے کچھ ہی دیر پہلے میں دیکھ رہا تھا عطا تارڑ صاحب آئے اور انہوں نے جماعت اسلامی سے جو مذاکرات تھے اس کے حوالے سے بریف کیا کہ ہمارے ان سے مذاکرات طے پا گئے تھے، اور یہ طے کیا گیا کہ لیاقت باغ کے باہر جو ہے وہ دھرنا بھی دیں گے، احتجاج کریں، انہیں کوئی نہیں روکے گا، لیکن اسلام آباد کی طرف آپ کو ہم بڑھنے نہیں دیں گے. لیکن اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ اسلام آباد کی طرف دھرنا جو ہے وہ جائے گا، اور جو لوگ اس وقت سڑک پر موجود ہیں وہ رکیں گے نہیں بلکہ آگے بڑھتے جائیں گے. ویورز میں آپ کو پنجاب کی صورتحال اور پھر یہ جو کمپیریزن ہے اس کا بھی آپ کے سامنے ایک جائزہ رکھیں گے کہ جماعت اسلامی اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کس قسم کی اس وقت سیاست کر رہی ہے. حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں I8 اسلام آباد جی پہنچ گئے ہیں، اور یہ آپ کو میں اس وقت کی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ بتا رہا ہوں. اور اس کے بعد اب جو قافلے ہیں وہ بھی آہستہ آہستہ پہنچیں گے اسلام آباد، اور مجھے تو وہاں پر لڑائی ہوتی ہوئی نظر آ رہی چونکہ ریڈ زون کو مکمل طور پہ جو ہے وہ سیل کر دیا گیا ہے. پنجاب کے مختلف شہروں سے قافلے اسلام آباد دھرنے کے لیے روانہ ہوئے ہیں. گوجرانوالہ، فیصل آباد اور یہ تمام جو پنجاب کی جو بیلٹ ہے جہاں پہ جماعت اسلامی کا بڑا ہولڈ ہے، ننکانہ ہے، نارووال ہے، سیالکوٹ کی پٹی ہے، ان تمام علاقوں سے بڑی تعداد میں لوگوں نے اسلام آباد کا رخ کیا ہے. پشاور سے جی عبدالواسع جنرل سیکرٹری جو ہیں جماعت اسلامی کے، خیبر پختونخوا کی قیادت میں ٹول پلازا سے اسلام آباد دھرنے کے لیے کارکنوں کے ہمراہ روانہ ہوئے، وہ بھی پہنچ گئے ہیں. مولانا عبدالاکبر چترالی ہیں، صابر حسین اوان اس قافلے میں ان کا ساتھ موجود تھے، اور پولیس نے جی انہیں موٹر وے کے اوپر خبر یہ کہ روک دیا. انہوں نے کیا کیا؟ وہیں پہ دھرنا دے دیا. اب اس کے ساتھ ساتھ جی PP 169 لاہور کا قافلہ راستے میں روک لیا گیا ہے. 25 کارکنان کو گرفتار کر لیا گیا ہے. اور ویورز آپ کو یہ بھی خبر دے دیں گے دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کی آج جو ملک گیر احتجاج کی کال تھی اس کے اوپر ایک تو یہ چلے گئے اسلام آباد ہائی کورٹ، اور وہاں سے جو اب سے کچھ ہی دیر پہلے جو فیصلہ جاری ہوا اس کے مطابق PTI کی آج اسلام آباد میں احتجاج کی اجازت نہ ملنے کے خلاف درخواست پر فیصلہ جاری کرتے ہوئے سمن رفعت صاحبہ جسٹس جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جج ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ ایک تو اس درخواست کو دوبارہ یعنی دائر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور آج احتجاج عملی طور پر ممکن نہیں ہے، اس لیے پاکستان تحریک انصاف کی پٹیشن نئی درخواست تصور ہوگی. عدالت کی طرف سے یہ فیصلہ جاری کیا گیا، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ 29 جولائی F9 پارک یا کسی مناسب جگہ احتجاج کی درخواست پر
इंतज़ामिया फैसला करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने फैसले के अंदर ये भी लिखा, और फिर इसके साथ साथ जो स्टेट काउंसिल के बारे में जो रिजर्वेशंस अदालत की तरफ से सामने आई कि कोई माकूल वजह बताने में जो हुकूमत है वो नाकाम रही कि क्यों एहतजाज की इजाज़त जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं दी जा सकती। और अब ये जो पीटीआई की जो पिटीशन है ये दायर नहीं करनी पड़ेगी आपको, बल्कि इसी को बतौर नई पिटीशन जो है वो अदालत देखेगी। पुलिस की तरफ से, डीसी की तरफ से मुनासिब जो रीजनिंग थी वो पेश नहीं की गई, इसलिए अदालत की तरफ से ये फैसला जो है वो जारी किया गया। व्यूअर्स, आज जो महमूद खान अचकज़ई हैं उन्होंने भी कोयटा में एक रैली से खिताब किया है। वहाँ पर क्या हुआ और किस तरह से जो इमरान खान का नारा था कि हम एक नया पाकिस्तान बनाएंगे, आज अचकज़ई साहब भी नए पाकिस्तान की बात कर रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, इमरान खान ने सबको अपने रंग में जो है वो रंग दिया है। और अब जो एक तकाबली जायज़ा जो लेना बहुत ही ज़रूरी है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सीखने की क्या बात होगी जमात इस्लामी से। जमात इस्लामी ने कोई इजाज़त नहीं मांगी, अगर मांगी थी तो जाहिर सी बात है सड़कों पर जो कंटेनर्स लगे हैं और जो जिस तरह से इस वक्त सिचुएशन हम देख रहे हैं, अगर इजाज़त होती तो कंटेनर्स ना लगाए जाते। इजाज़त नहीं थी, ये लोग निकले, इनकी गिरफ्तारियां 2000 के करीब ना कारकुन गिरफ्तार हुए पूरे मुल्क के अंदर। लेकिन इसके बावजूद पाकिस्तान की ये सियासी जमात इस्लामी सड़क पर मौजूद है, और इनकी अगर हैसियत देखी जाए ना तहरीक इंसाफ के मुकाबले में ना होने के बराबर है। ऐसे ही है ना, आप अगर अवान के अंदर देखें तो आपको जमात इस्लामी कहीं नज़र नहीं आएगी, बल्कि जो तहरीक इंसाफ है पार्लिमान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, वो लोगों को सड़कों पर नहीं लेकर आ रही। और दूसरी तरफ जमात इस्लामी महंगाई का एजेंडा लेकर आवाम के साथ जो इस वक्त बिजली के बिलों के ज़रिए जो सलूक किया जा रहा है, जो डाका डाला जा रहा है, इसको लेकर मैदान में आ गई। अगर वो जमात मैदान में आ सकती है तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को क्या ऐसी चीज़ है जो रोक रही है। आमिर मुगल साहब ने जी एक स्टेटमेंट जारी की कि हम अदालत का एहतराम करते हैं और हम एहतजाज को पीर को लेकर जा रहे हैं। सर, आपको किसी ने एनओसी नहीं देना, आपको हुकूमत कभी भी ये नहीं कहेगी कि ठीक है जनाब फलां दिन आइएगा और हमारा जो है ना बैंड बाजा बजाकर आप चले जाइएगा। ऐसा कभी नहीं होगा। अदालतों के ऊपर आप रहेंगे तो ये कुछ होगा। देखिए, उनके भी 2000 के करीब जो कारकुन हैं वो गिरफ्तार हुए, कल उनकी जमानतें हो जाएंगी, लेकिन आपको निकलना पड़ेगा। आज एक सबसे जो एक अजीब काम हुआ, अल्लामा अब्बास नासिर साहब जो हैं वो पहुंचे हैं प्रेस क्लब, और उनको किसी ने बताया ही नहीं कि जनाब अब जो एहतजाज है वो कैंसिल हो गया। जब आप इस तरह से मिस कोऑर्डिनेट चीज़ों को करेंगे और कोऑर्डिनेशन नहीं होगी तो सर ये फिर किस तरह से तहरीक आगे चलेगी। जो इंतज़ामी लिहाज से जमात इस्लामी बहुत मजबूत है, और हमने आज उनका जो ऑर्गेनाइज जिस तरह से चीज़ों को करते हैं वो देख लिया अमली तौर पर। इस वक्त वो मैदान में मौजूद हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत कुछ सीखने का मेरा ख्याल है कि एक मार्जिन मौजूद है जमात इस्लामी से। और जो पूरे मुल्क में रैलियाँ निकली हैं बिल्कुल ठीक है, लेकिन इस्लामाबाद को, पंजाब को जब तक आप टारगेट नहीं करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कामयाबी नहीं मिलेगी। और मैं जमात इस्लामी के लोगों को कम से कम ये हमें ज़रूर क्रेडिट देना चाहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ी जमात थी, वो लोगों को सड़कों पर नहीं ला सकी और एहतजाज को आपने कॉल ऑफ कर दिया। क्यों? लेकिन जमात इस्लामी ने जो कहा वो करके दिखाया। धरना वो देने जा रहे हैं, और अब हुकूमत ने मुज़ाकरात की बात कर दी है। मैंने आपको प्रोग्राम के शुरू में कहा था ना कि हलाल और हराम धरना और एहतजाज क्या होता है। ये सलूक आपने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ नहीं करते। वो क्यों नहीं करते? वो इसलिए नहीं करते कि इन्हें एक ऐसा डंडा जो है ना वो इनके पीछे पीछे है, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, जो इस एहतजाज को किसी सूरत भी होने नहीं देगी। अगर वो ना भी कहे ना तो पाकिस्तान की ये सियासी जमातें समझती हैं कि अगर हमने थोड़ी सी इनको स्पेस दी तहरीक इंसाफ वालों को तो ये हमारे गिरेबानों को पकड़ लेंगे और हमारी हुकूमत का चलना नामुमकिन हो जाएगा। इसलिए पूरे पंजाब में गिरफ्तारियों का सिलसिला जारी है। और दूसरी तरफ आप जो हलाल एहतजाज है जमात इस्लामी का, आप उनके साथ मुज़ाकरात कर रहे हैं। दफ़ा 144 तो उनके लिए भी थी, बेशक उनके लोग गिरफ्तार हुए, आप सबको गिरफ्तार करें ना। जितने लोग हैं, हज़ारों की तादाद में लोग इस इस्लामाबाद के अंदर मौजूद हैं, सबको पकड़ें और जेल में डाल दें और अपना बयानिया फिर खूब बनाएं कि देखो एक दफ़ा 144 जो हमने लगाई है ये सिर्फ़ और सिर्फ तहरीक इंसाफ के लिए थी जी। और तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने और तहरीक इंसाफ के साथ जो कुछ हो रहा है वो इस वक्त कौम बड़े गौर से देख रही है। और अब हुकूमत बुखलाहट का इस हद तक शिकार हो गई है कि उन्हें अब प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और 3-4 लोग इन्होंने रखे हुए हैं जो आकर कोशिश ये करते हैं कि किसी तरह आवाम की तवज्जो IPPs वाले मामले से हम हटाएं।
پاکستان کے اندر جو گڈ گورننس والے معاملات ہیں اس سے ہٹایا جائے. یہ جو جنگل کا قانون اس وقت پاکستان کے اندر رائج ہے اس کے اوپر کوئی بات نہ کرے. اور ہم جو میں آج عطا تارڑ کی پریس کانفرنس سن رہا تھا تو انہوں نے بہت سارے ایسے ایشوز تھے جو ان کی حکومت کے نہیں ہیں, وہ کے پی حکومت کے ہیں, لیکن وہ تنقید آپ کو کرتے ہوئے نظر آئے. حکومتیں سر ایسے نہیں چلتی, اس طرح تو آپ کوئی پاکستان کے اندر نا کرانے کی دکان بھی نہیں چلا سکتے, پرچون کی دکان بھی نہیں چل سکتی جس طرح یہ ملک کو چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. اسی لیے عمران خان نے یہ کہا تھا کہ آپ انتخابات کی تیاری کریں, اور بہت جلدی جو ہے انتخابات ہونے چاہ رہے ہیں, اور ان کو خطرہ یہ لگ گیا کہ شاید ان کی بات جو ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ یا پھر کم از کم چیف جسٹس سے ہو گئی ہے, اور یہ قاضی صاحب کے جانے کا انتظار کر رہے ہیں, اور اس کے بعد یہ پورے کے پورے انتخابات کو جو ہے وہ لپیٹ دیا جائے گا. ورز یہ آج کی نشست تھی ہماری. اپنے کمنٹس بھیجیے گا, چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.